واپس کی ایک دوسرے کے ساتھ تاثب اور شدت پسندی بھی آنے لگی مفاد پرستی کے ہر کوئی چاہتا تھا نا کہ پروموشن اس کی زیادہ بن جائے اور پھر شخصیت پرستی آنے لگی تاکہ اپنے اپنے جو بھی ان کا یعنی ہوتا یہ تھا کہ ایک سکول آف تھوٹ کے اندر ایک جو بڑے سکولر بن جاتے تھے تو سارے ان سے عقیدت کرنے لگتے تھے تو پھر یہ یہ سیچویشن آئی تب انہوں نے یہ تقلید کا جو ابتدائی دور ہے وہ بن گیا اور اجتہات کا دروازہ بند ہو گیا سب نے نہیں کیا لیکن کچھ نے کر دیا لیکن اہل علم کا بدستور اختلاف رہا اور یہ لڑائی جھگڑے کا سلسلہ رہا تو اس کو ہم کہیں گے دور جمود میں کہوں گا فور ہنڈرڈ ہجری سے فورٹین ہجری جس کو کافی مثالیں آپ کو ملیں گی میں اس میں اپنی کوئی عرض نہیں کرتا بلکہ اس کے لیے خود ایک بڑے کے سب سے بڑے انڈیا کے سب سے بڑے اسکالر شاہ ولی اللہ صاحب نے پوری سیچویشن کو ریسرچ کر کے انہوں نے اپنی کتاب حجت اللہ البالغہ میں اس کا کر دیا انہوں نے فارسی میں ارشاد فرمایا میں اس کا ترجمہ آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں آپ کو اگر لگے کہ میں نے اس کا ترجمہ غلط کیا ہے تو آپ خود اس کو ری چیک کر لیں کچھ اور سکولرز نے بھی اس کے ترجمے کیے ہیں آپ اس کو بھی دیکھ لیجئے تو اب دیکھیے کہ انہوں نے یہ اخلاقی احتیاط کی صورت کو شاہ شاہلی اللہ کیا بیان کرتے ہیں یہ ایک انفارچونیٹلی یہ سچویشن رہی ہے اب میں یہ کیوں عرض کر رہا ہوں اس لیے کہ آپ کے ذہن میں بڑے سوالات آتے ہیں کہ جناب یہ آپ کے مولوی صاحب نے یا علامہ صاحب نے یہ فرمایا یار بات درست نہیں لگتی یہ کیا ہے تو یہ اصل ریزن یہی آتی ہے آپ کو اب دیکھیں شاہ بل اللہ فرماتے ہیں ان ادوار کے بعد کے لوگ ادھر ادھر جانے لگے اب یہ اسپیشلی وہ فورٹین ہنڈرڈ ڈگری کے بعد یعنی اب کہہ لیں وہ ٹائم کے میں یہ سلسلہ زیادہ ہوا ان میں نئے نئے امور پیدا ہوئے ان میں علم فقہ کے معاملے میں اختلاف پیدا ہوا اس کی تفصیل غزالی کے بیان کے مطابق کی ہے اب غزالی کے زمانے کے یہ الیون ہنڈرڈ کے آس پاس کے سکولر ہیں الیون الیون میں ان کا انتقال ہوا ہے. اسی کلنڈر میں کہہ رہا ہوں تو یہ اس زمانے کے یہ سکولر تھے تو وہ بیان کرتے ہیں کہ جب ہدایت یافتہ خلفاء راشدین کا دور ختم ہوا تو حکومت ان لوگوں کو مل گئی جو احکام اور فتاوہ کے معاملے میں نا اہل اور کمزور تھے یہ اصل بات پر مجبور ہوئے کہ وہ حکومت کے چلانے کے لیے فقہہ سے مدد طلب کریں اور ہر طرح کی صورتحال میں انہیں اپنا ساتھی بنائے اب یہ دیکھیں یہ غزالی صاحب جو 11 11 تک انتقال ہوا ہے یعنی ہجری کیلنڈر میں آپ دیکھ رہے ہیں تو 505 میں ان کا انتقال ہوا تو یہ اس سے پہلے کے زمانے میں انہوں نے ارشاد فرمایا ان کی بکس اس پہ وہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ سائیکالوجی کے سب سے بڑے اسپیشلسٹ بنے اور انہی کی بکس کو آج کل بھی یورپ اور امریکہ کی یونیورسٹیز میں پڑھایا جاتا ہے تو اب دیکھئے کہ آگے وہ بیان کرتے ہیں سیچویشن کیونکہ اس دور میں ایسے علماء موجود تھے جو پرانے طریقے کار پر قائم تھے اور دین کی عزت پر برقرار رکھنے کو لازم سمجھتے تھے <coughs> جب انہیں حکومتی معاملات میں طلب کیا جاتا تو وہ ادھر ادھر ہو کر اس سے بچنے کی کوشش کرتے تھے دنیا پرستی سے اس اعراض کی وجہ سے <coughs> اس دور کے علماء اور اہمہ کی عزت اور مرتبہ برقرار رہا بعد میں ایسے لوگ پیدا ہوئے جو جاہو منصب یعنی ایک اپنا سٹیٹس اور اب کہلیں کہ بڑی اعلیٰ درجہ کی جواب اور عزت حاصل کرنے کے لئے علم حاصل کرنے لگے اس کے بعد فقہ مطلوب کے بجائے طالب بنتے چلے گئے اور لوگ جو بادشاہوں سے دور رہنے کی وجہ سے موزز تھے اب ان کے گرد اکٹھا ہونے کی وجہ سے ضلع کا شکار ہو گئے سوائے اس کے کہ جسے اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی لوگ تھے کہ جو بس ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ کے اور اچھی سٹیٹس جوب میں حاصل کرنے کا اور بادشاہ کے ساتھ بڑا تعلق رکھنے کی کوشش کرنے لگے اب وہ پھر بیان کرتے ہیں کہ اس سے پہلے ایسے لوگ تھے جنہوں نے علم الکلام یعنی عقائد کے فلسفے کا علم میں تصانیف مرتب کی تھی اب یہ فلسفہ کیا تھا یہ یورپ اور انڈیا کا جو بکس تھیں اس کے جو جو بھی ٹرانسلیٹ کر کے عربی میں آیا تھا اس پہ لوگوں نے بہت سی بکس لکھی تھیں تو یہ فلسفہ بنا تھا یہ لوگ اس علم سے متعلق مختلف آرا اکٹھا کرنے اس کا حوالہ دینے سوال جواب کرنے اور بحث و مباحثے کا طریقہ کار طے کرنے میں ضرورت سے زیادہ مشغول ہو گئے اس کے نتیجے میں جو کام سینہ بہ سینہ ہو رہا تھا وہ منظر عام پہ آنے لگا بادشاہوں نے اپنی تفریح کے خاطر فقہ خاص طور پر امام ابو حنیفہ اور شافی رحمۃ اللہ علیہ کی مذہب سے متعلق بحث مباحثوں بحث کا فائنس کر کے اس کی حوصلہ افضائی کرنا شروع کر دی یعنی بادشاہ کو ایک انجوائیمنٹ ان کو یہ لگی کہ چلو یار یہ مناظرہ کراتے ہیں بیسے ان کی اور اس میں دیکھتے ہیں اور اس میں ظاہر ہے کہ جن کو بھی وہ بادشاہ کو پسند آ جاتی بات جن کی تو ان کی پروموشن بھی ہو جاتی تھی رزلٹ تو یہ ہونا تھا نا لوگوں نے علم کلام اور دیگر علمی فنون کو چھوڑ دی اور شافی اور ہنفی مکاتب فکر کے اختلافی مسائل میں سپیشلائز کرنے لگے انہوں نے امام مالک سفیان فوری اور احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ وغیرہ کے معاملے کو پس پشت ڈال دیا وہ اس لیے کہ امام مالک کا جو سکول آف تھاٹ تھا وہ تو افریقہ میں بہت پھیلا ہوا تھا ان کا بس وہیں تک ہی رہا اسپین تک رہا لیکن باقی سارے ممالک میں زیادہ تر حنفی اور شافی سکول آف تھاٹ کے سکولرز زیادہ پیدا ہوتے رہے تو ان کے مناظرے آپس میں چلتے رہے سلسلہ ان کا خیال یہ تھا کہ وہ یہ سب اس لیے کر رہے ہیں کہ شریعت میں گہرے نکات کو تلاش کیا جائے مختلف مکاتب فکر کے خامیوں کو بیان کیا جائے اور فتوہ دینے کے علم کے اصولوں کو مرتب کیا جائے تو ایک جن کی اچھی نیت ہوگی وہ یہی سوچتے ہوں گے کہ چلو بھی دین کو ہم کس طرح سے اس کو پوری ڈیٹیل ہم لائیں ان کو وہ لوگ اس معاملے میں نتائج اخذ کرنے اور تصنیف اور تالیف میں ضرورت سے زیادہ مشغول ہو گئے اس میں انہوں نے بہت سی اقسام کی بحث و مباحثے اور تصنیفات مرتب کی اور آج تک یہ اسی کام میں مشغول ہے ہم نہیں سمجھتے کہ اللہ تعالیٰ کے دین کو نازل کرنے کا مقصد یہی تھا کہ جو کچھ بات کے ادوار میں ہوتا رہا بہرحال ایسا ہی ہوا اور ہوتا رہا اب یہ شاہ ولی اللہ صاحب نے جو احتشاد فرمایا تو وہ سیونٹین سکسٹی ٹو میں ان کا انتقال ہوا تو اس زمانے تک وہ سینیریو وہی بتا رہے ہیں جو ون تھاؤزنڈ اسی کیلنڈر کے لحاظ ہی اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو ون تھاؤزنڈ سے سیونٹین سکسٹی تک کی یہی صورت حال تھی اور پھر میں اب اس میں ایڈ کرتا ہوں کہ وہی سینیریو پھر نائنٹین ایٹی تک ایون ٹو تھاؤزنڈ تک بھی آپ کہہ لیں تو یہی سیچویشن رہی ہے اب مزید دیکھیے شاہ ولی اللہ مزید وہ بیان کر دیں ان میں بعض لوگ تھے جو اندھی تقلید پر مطمئن ہو گئے تھے لا شعوری طور پر تقلید چونٹی کی رفتار سے ان کے سینوں میں سرائط کرتی چلی گئی اس کا سبب فقہہ کے ایک دوسرے کے مقابلے اور اپس میں غیر ضروری بحث مباحثہ کرنا تھا جب بھی کوئی ایک شخص اپنا نقطہ نظر بیان کرتا تو دوسرا اس کے بالکل الٹ فتوہ جاری کر کے اس کی تردید کرنے لگ جاتا تھا اس پر ان کا مناظرہ اس وقت تک جاری رہتا جب تک کہ کوئی شخص قدیم علماء میں کسی کی واضح رائے سامنے نہ رکھ دیتا یعنی ہوتا کیا کہ اگر مناظرہ

دیانت داری چھوڑتے چلے گئے تو ان کے ان فیصلوں کو قبول نہ کیا جانے لگا جو اس سے پہلے کیے گئے عدالتی فیصلوں کے مطابق نہ تھے اب یہ بھی ہوا پھر اب یہ جو یہ جو جج تھے بھی وہی فقائی تھے نا تو انہوں نے یہ حرکتیں شروع کی تقلیدی روش میں اضافے کی ایک اور وجہ لوگوں کے مذہبی رہنماوں کی جہالت بھی تھی لوگ ان لوگوں سے فتوہ طلب کرنے کے کرنے لگے جنہیں نہ تو حدیث کا علم تھا اور نہ ہی تخریج کے طریقہ کار یعنی تخریج کیا ہے کہ پہلے سے موجود قوانین کو نئی صورتحال پر منطبق کرنے کا طریقہ کار یعنی یہ وہی پروسیجر تھا ان کا تو اس کا علم ان کو نہیں تھا تو وہ تب بھی جنا فتوہ دے بیٹھتے یہ چیز آپ بعد کے دور کے لوگوں میں عام دیکھ سکتے ہیں ابن حمام وغیرہ نے اسی پر متنبع کیا کہ یہ وہ وقت تھا جب غیر مشتہد لوگ فقی کہلانے جانے لگے تھے ان میں سے وہ لوگ بھی تھے جنہوں نے ہر فن میں ضرورت سے زیادہ گہرائی میں جانے کی کوشش کی ان میں وہ بھی تھے جو اپنے تئیں یہ سمجھ بیٹھے کہ وہ اسماع الرجال اور جرع تعدیل کے فنون کی بنیاد رکھ رہے ہیں اسماع الرجال یہ ایک پرانے جو, جو بھی بڑے بڑے جو سکولر ہیں ان کی کیگرافی یہ اس کا علم ہے اور جر و تعدیل جو ہے یہ وہی ہے کہ کون ریلائبل ہے اور کون شخص نہیں ہے اس کی ریسرچ یہ حدیث میں زیادہ یوز ہوئی ہے اس کے لیے وہ قدیم اور جدید تاریخ سے متعلق روایات جمع کرنے نکل کھڑے ہوئے ان میں وہ لوگ بھی تھے جنہوں نے عجیب اور غریب روایاتی کو اپنا مقصد بنا کر ان کی چھان بین شروع کر دی اگرچہ وہ محض جالی روایتیں ہی کیوں نہ ہو یعنی پھر تو یہ ہوا کہ بالکل جالی حدیث اور روایتیں وہ بھی اکٹھی کر کر کے بکس میں آنے لگے یہ ایک سائیڈ افیکٹ ہوا پھر شہبلی اللہ مزید فرماتے ہیں کہ ان میں ایسے لوگ بھی تھے جو اصول الفقہ میں غیر ضروری بحث و مباحثہ کرنے لگے ہر ایک نے اپنے اپنے مکتب فکر کے بڑے لوگوں کے نتائج فکر سے ان کے طریقے کار سے متعلق قواعد و ضوابط اخذ کرنا شروع کر دیے انہی معاملات کو اکٹھا کرنے ان کی چھان کرنے, کر کرنے ان سے متعلق سوال و جواب تیار کرنے اور بیجا قسم بندی یعنی جس کو کلاسیفیکیشن کرنے میں مشغول ہو گئے تھے کبھی اس پر طویل بحثیں کرتے اور کبھی مختصر ان میں سے وہ بھی تھے جنہوں نے ایسی خیالی صورت حال فرض کرنا شروع کر دی جنہیں اگر کوئی اقل مند سوچے تو اسے ان کا حقیقت سے دور کا بھی واسطہ نہ محسوس ہوگا وہ تخریج کے ماہرین کے ماہرین طرز بیان سے ایسے ایسے نکات اور عمومی نتائج جس کو آپ جنرلائز کنکلوجنز اخذ کرنے لگے جنہیں سن کر نہ تو کوئی عالم اور نہ ہی جاہل کا ذہن مطمئن ہو سکتا یعنی ایسے ایسے ایشو جناب اس کے بنا لینے کہ جس کا جو پریکٹیکلی کسی کی عقل میں بھی نہ آئے کہ یہ بھی ہو سکتا یعنی اس کی مثال یہ آج کل کے زمانے میں آپ دیکھ لیجئے کہ جیسے اگر کوئی آپ کو یہ کہے کہ جناب یہ فتوہ دیں کہ جناب ہم لوگ اگر مثال کے طور پر یہاں سے زمین سے اٹھ کے اور ہم اگر پہنچ جائیں کسی اور سیارے میں تو پھر ہم کس قبلے میں ہم ہم نماز پڑھیں گے اب یہ دیکھیں کہ یہ پریکٹیکلی یہ کوئی ہونے والا بھی نہیں ہے معاملہ تو جو ہونے والا نہیں ہے تو لوگ اس پہ بھی بیسیں کرنے لگے پھر شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد خالص تقلید کا دور شروع ہوا اب لوگ نہ تو حق اور باطل میں فرق نہ کرنے لگے اور نہ ہی احکام اخذ کرنے اور ان پہ بحث و مباسہ کرنے میں کوئی تفریق کرنے لگے اب فقی اس شخص کا نام ہو گیا جو زیادہ بولتا اور غیر محتاط طریقے سے بحث کرتا ہو قدیم علماء کے مضبوط اور کمزور آرا میں کسی فرق کے بغیر یاد کر لے اسے پورے جوش و خروش کے ساتھ بیان کر دے محدث اس شخص کو کہنے لگے محدث وہ جو حدیث کے سکولرز تھے تو اب ان کو اب یہ سمجھنے لگے کہ جو صحیح اور کمزور ہر طرح کی حدیث کو یاد کر لیں اور انہیں بغیر سوچے سمجھے زور و شور سے اپنی جبڑوں کی طاقت سے بیان کر کے لگ جائے میں یہ تو نہیں کہتا کہ ہر شخص ایسا ہی ہو گیا ہوگا لیکن اللہ کے بندوں کا ایک طبقہ ایسا بھی ہے کہ جسے ایسے لوگوں کی جہالت سے کوئی نقصان نہیں پہنچتا ہے. یہ لوگ اگرچہ تعداد میں کم ہوں لیکن زمین میں اللہ کی حجت ہوا کرتے ہیں اب دیکھیں شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ 1762 میں انتقال ہوا تو اس سے پہلے انہوں نے یہ لکھی تھی بک تو اس زمانے کی سینیریو جو انہوں نے بیان کیا یہی سینیریو ٹو تک تک ہے لیکن پھر بھی انشاءاللہ اچھے لوگ پھر بھی رہے ہیں ہر ٹائم میں رہے ہیں اور وہ, وہ کرتے رہے لیکن پھر یہ اب یہ جو بڑی انٹرسٹڈ بات تھی کہ جبڑوں کی طاقت سے بیان کرنا تو اس کے لیے آپ خود سینیریو اگر دیکھنا چاہیں تو یوٹیوب میں آپ کسی مناظرے کو دیکھ لیں مناظرہ کر کے آپ سرچ کریں گے نا تو پھر آپ دیکھیں گے کہ کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے پہ جگتیں بھی چل رہی ہیں ایک دوسرے پہ جناب گالیاں بھی چل رہی ہیں اور وہ سب کچھ بھی چل رہا اپ کو نظر آئے گا۔ یہ وہی ایک لطیفہ بلکہ ایک حقیقت یہ سامنے آیا تھا کہ ایک بار یہ اب سے کوئی چالیس پچاس سال پرانی بات ہے کہ ایک کسی گاؤں میں ایک میلہ بنایا تھا تو اب وہ جن سے نے بنایا انہوں نے کہ مارکیٹنگ کے لیے پورے ایڈ مختلف گاؤں میں وہ جناب کر دیا تھے لکھ دیا تھے اب اس میں تھے ظاہر کہا کہ جناب ہمارے اس میلے میں پہلوانوں کی کشتی ہوگی کتوں کا آپس میں لڑائی جو ہے وہ بھی ہوگی اس میں اور مولویوں کے مناظرے بھی ہوں گے تو یہ اب ایڈ میں انہوں نے لکھ دی تو اب امیجن کریں اس طرح کی سیچویشن انفرچنیٹلی ہو گئی تھی لیکن شاہ ولی اللہ نے یہ صحیح فرمایا کہ پھر بھی ہر ٹائم میں اچھے لوگ بھی گزرے اب دیکھیں کہ یہ خلاقین انحطاعت کی ریزنز کیا ہوں خود تو آپ خود لوجیکلی سوچ سکتے ہیں میں بھی عرض کر دیتا ہوں آپ مزید ایڈ کرنے اس سے کہ اپنے مفادات کی بنیاد پہ فتوہ دینا یعنی لوگوں نے ایسے فتوے کرنے شروع کر دیے کہ جس سے ان کو فائدہ ہو اس کے لیے آپ کو ہسٹری میں ایک یہ مثال ملے گی کہ جیسے آپ جانتے ہیں کہ زکوٰۃ کا آپ کے ایسٹس پہ زکاة جو ہے وہ یہ کہ جب آپ پہ سال پورا گزر جائے تو تب آپ کو زکاة پے کرنی ہے یہ دین کا حکم ہے تو اب وہ مولوی صاحب نے اس کا کھالیا نکالا کہ جناب سال پورا ہونے سے پہلے ہی اپنے پورے ایسٹ اپنی بیگم کو گفٹ کے طور پر دے دیتے تھے اچھا دے دیا تاکہ سال پورا ہو ہی نہ ہو اور زکاة دینی نہ پڑے اچھا بیگم صاحبہ نے کیا کرنا انہوں نے بھی سال پوری نہیں کرنی سال پورا ہونے سے پہلے شوہر کو واپس کر دینی تو یہ دیکھیں یہ اپنی مفادات ہی ہیں اور کیا ہے کہ بس اللہ تعالیٰ کو جو زکوۃ دینی تھی لوگوں کی خدمت کے لیے تو وہ دینی نہ پڑے ہے یہ اس طرح کی آپ کو نظر آئیں کہ میں نام نہیں لینا چاہ رہا اس لیے کہ کسی کا حصے ذہنی رکھنا چاہیے تو بہرحال اس طرح کے کیس ہوئے ہیں